حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعقد الشیطان علی قافیۃ رأس احدکم اذا هو نام ثلاث عقد یضرب علی مکان کل عقدۃ علیک لیل طویل فرقد فان استيقظ فذکر اللہ انحلت عقدۃ فان توضأ انحلت عقدۃ فان صلى انحلت عقدہ فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. صحیح البخاری. شیطان تم میں سے ہر ایک کی گردن پر جب وہ سو جاتا ہے تین گرہیں لگا دیتا ہے، ہر ایک گرہ پر پھونک مارتا ہے کہ ابھی رات بڑی لمبی ہے، سوئے رہو. تو جب کوئی بیدار ہوتا ہے اور اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی، اور جب وضو کرتا ہے تو اس پر سے دوسری گرہ کھل جاتی، اور جب وہ نماز پڑھ لیتا ہے تو تیسری گرہ بھی کھل جاتی. پھر وہ صبح کو حشاش بشاش خوش مزاج اٹھتا ہے، ورنہ اس کی صبح نفس کی خباثت اور سستی کے ساتھ ہوتی. اس کیفیت کا آپ سب نے ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ انسان جب رات کو سو رہا ہوتا ہے تو اس کو خیال آتا ہے کہ کہیں صبح تو نہیں ہوگی، پھر کہتے کہ نہیں ابھی کافی وقت ہے، ابھی کافی وقت ہے، اور پھر اسی میں ہی تہجد بھی چلی جاتی ہے اور بعض اوقات فجر بھی لیٹ ہو جاتی. تو کرنا کیا چاہیے کہ جب آنکھ کھل جائے تو انسان اللہ کو یاد کرنے لگے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اس کے اوپر سے شیطان کا اثر دور ہوگا اور اس کو اٹھنا آسان ہو جائے گا. بعض کہتے ہیں کہ اٹھنا مشکل لگتا ہے، تو اٹھنے کی آسانی کے لیے ذکر ضروری ہے. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جاگتے تو فرماتے، الحمد للہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں مرنے یعنی سونے کے بعد دوبارہ زندگی دی اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. تو اس سے بھی کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ جو صبح کے وقت ذکر فرماتے اس کے بھی مخصوص الفاظ تھے، اور پھر اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ سونا جو ہے وہ مرنے کی طرح ہے. بعدما اماتنا، یہاں نیند کے لیے موت کا لفظ استعمال ہوا ہے. وہ الیہ النشور، اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، یعنی مرنے کے بعد جب جی اٹھیں گے تو اللہ کے حضور حاضر ہوں گے. تو ہماری روزانہ کی روٹین میں بھی کیا ہونا چاہیے کہ سونے کے بعد جب ہم جاگیں تو اللہ کے حضور حاضر ہو جائیں، اور کاموں کی طرف نہ جائیں بلکہ پہلے اللہ سے ملاقات یعنی نماز کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. موت کی جو کیفیت ہے، جو موت کی جو حالت ہے، وہ نیند سے صرف ظاہری صورت میں ہی نہیں مشابہ، کئی اعتبار سے اس میں شباہت ہے. نیند کے دوران ہماری کیفیت کیا ہوتی ہے، نخاب کس قسم کے دیکھتے ہیں، نیند کی کیفیت کیا ہے، اس میں رات کے اندھیرے میں کیا بہت وحشت ہوتی ہے، بہت خوف آتا ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، نیند ٹھیک نہیں ہے، خواب پریشان کن ہے. کبھی کبھار تو سب کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن کیا ایک ریگولر روٹین میں ایسا سب کچھ ہو رہا ہے؟ پھر یہ کہ اس میں ہمیں اطمینان اور سکون کس چیز سے حاصل ہوتا ہے؟ تو قبر میں انسان کی کیفیت ایسے ہی ہوگی جیسے بستر میں، یعنی بستر بھی ایک قبر کی مشابہت رکھتا ہے. اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جب کوئی شخص سویا ہوا ہوتا ہے، سو رہا ہے اور اوپر سے رضائی اڑی ہوئی ہے، تو دور سے اگر آپ سوئے ہوئے لوگوں کو دیکھیں اور قبرستان کو دیکھیں تو کافی حد تک شباہت ظاہر میں بھی نظر آ رہی ہوتی ہے، اور پھر اسی طرح اس کیفیت میں بھی اور اس سکون یا وحشت کی حالت میں بھی. اکیلے ہونے میں عام طور پر ڈر تو لگتا ہی ہے انسان کو، لیکن لیٹنے کے بعد انسان کے فکر کیا ہوتے ہیں، ہم کیا ہوتے ہیں، خوف کیا ہوتے ہیں، سوچیں کیا ہوتی ہیں، بے چینی کس قسم کی ہے. تو جس طرح دن زندگی کی علامت ہے اور رات یا نیند موت کی علامت ہے یا موت سے قریب ہے، اسی طرح زندگی کے گزرنے کے بعد، یعنی دن سارا ہمارا مشغول ہوتا ہے نا، تو بہت سی باتیں رات کو سوتے وقت یاد آ رہی ہوتی ہیں، یا سونے کے بیچ میں جو آنکھ کھلتی ہے، آدھی رات کو آنکھ کھل جاتی ہے، کسی وقت بھی آنکھ کھل جاتی، تو اس وقت ہماری کیفیت کیا ہوتی؟ وہ ہمارے ضمیر کی آواز یا ہماری سوچ یا ایسے خیالات اس وقت ہمارے اوپر آتے ہیں کہ جن کے اوپر ہم عام طور پر دن میں توجہ نہیں کرتے، جو ہم اندر کی آواز دن میں نہیں سن پاتے، کیونکہ دن میں باہر کی آوازیں بہت ہوتی ہیں، اندر کی نہیں سنائی دیتی پھر انسان کو، اور انسان بہت سے کام اور بہت سے فیصلے اور بہت سے باتیں صرف پریشرز میں کر رہا ہوتا ہے، یا جیسے دیکھتا ہے اس سے متاثر ہو جاتا ہے، ویسی کیفیت اس کی ہوتی.
لیکن جب انسان سو جاتا ہے اور سو کے جب بیچ میں اٹھتا ہے, جب ساری دنیا سو رہی ہوتی ہے, اس وقت انسان کو جو خیال آتا ہے اس کو خاص طور پر نوٹ کرنے کی ضرورت ہے. کیا سوچ آتی ہے, کیا کیفیت ہوتی ہے, دل کی کیا کیفیت ہوتی ہے, آس پاس کی کیفیت کے بارے میں کیا احساسات ہوتے ہیں, اللہ کی یاد کتنی آتی ہے. تو یہ سب ہمارے لیے کیا ہے, ایک لمحہ فکریہ ہے, اپنے محاسبے کا وقت ہے, اپنے جائزے کا وقت ہے, اپنے آپ کو دیکھنے کا وقت ہے. تو اس وقت خصوصاً اللہ کو یاد کریں. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تم میں سے کوئی جاگے تو کہے, الحمدللہ الذی عافانی فی جسدی ورد علی روحی وأذن لی بذکرہ. سنن الترمذی. سب تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے میرے جسم کو عافیت دی اور مجھ پر میری روح لوٹائی اور مجھے اپنے ذکر کی توفیق دی. یعنی اس وقت اگر انسان اللہ کو یاد بھی کرتا ہے تو یہ بھی بیسیکلی اللہ کی دی ہوئی توفیق سے ہوتا ہے. جعفر بن زبیر بنی نجار کی ایک عورت سے روایت کرتے ہیں کہ میرا گھر مسجد کے آس پاس کے تمام گھروں سے اونچا تھا, اس لیے حضرت بلال اس پر چڑھ کر فجر کی آذان دیا کرتے تھے اور اس غرض کے لیے وہ آخر شب میں میرے گھر کی چھت پر آ کر بیٹھ جاتے انتظار کے لیے, اور صبح صادق کا انتظار کرتے, کیونکہ وہاں سے دیکھنا بھی آسان ہوتا ہے نا صبح صادق. جب وہ صبح صادق دیکھتے تو انگڑائی لے کر اٹھتے اور دعا کرتے, اللہم انی احمدک استعینک علی قریش ان یقیموا دینک. اے اللہ, میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں, تجھ ہی سے مدد کا طالب ہوں قریش کے معاملے میں تاکہ وہ تیرے دین کو قائم کریں. یعنی اس وقت آپ دیکھیے کہ ان کی جو پہلی سوچ ہوتی تھی اٹھ کر, اور جو ان کے دل کے اندر ایک فکر یا ہم یا خوف ہوتا تھا, یا جو ان کی تمنا یا تڑپ تھی, اس وقت وہ ان کی زبان پہ آتی اور اس کے مطابق وہ دعا کرتے. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جب سوتے وقت ہمیں کوئی اندیشے لاحق ہو, کسی خاص چیز کی فکر ہو, کسی خاص طرف سے پریشانی ہو, تو اللہ کے ذکر کے ساتھ اس دعا کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے. خصوصاً وہ دعا جو پیچھے سونے کے آداب میں آپ نے پڑھی, کہ جس کو پڑھنے سے پھر دعا قبول ہوتی. بخاری کی روایت میں آتا ہے نا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد, یہ پڑھ کر اور پھر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اللہم اغفر لی, یا کوئی اور دعا انسان مانگے تو وہ قبول ہو جاتی. تو اس وقت انسان اللہ سے دعا مانگے, اپنی بھلائی کی, دین کی ترقی کی, لوگوں کی دین کی طرف آنے اور ہدایت پر قائم ہونے کی. جیسے یہ قریش کے لیے دعا مانگ رہے, تو آپ اپنے گھر والوں کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, جن کا بھی آپ کو ہم و غم ہے کہ وہ بھی دین کی طرف آئیں, ان کے لیے دعا کریں. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام کا غم اور ہم کیا تھا. وہ عورت بیان کرتی ہے کہ اس کے بعد حضرت بلال آذان دیتے, بخدا ہم نے کبھی نہ دیکھا کہ کسی رات انہوں نے اس دعا کو چھوڑا. اور آپ کو معلوم ہے کہ قریش نے حضرت بلال کے ساتھ کیا کیا تھا, اور یہ ان کے ساتھ کیا کر رہے تھے. یہی مومن کی خیرخواہی ہوتی, ہم صرف اس کے ساتھ اچھا کرنا جانتے ہیں جو ہمارے ساتھ اچھا کرے, یا زیادہ سے زیادہ ان لوگوں کی ہدایت کے لیے ہم تڑپتے ہیں جو ہمارے کچھ لگتے ہیں. لیکن جن لوگوں سے ہمارا براہ راست کوئی رشتہ, تعلق, دوستی کچھ نہیں ہوتا, ان کے لیے ہم دعا بھی نہیں کرتے. مبوزتین پڑھنا. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا, کیا میں تمہیں ایسی دو صورتیں نہ سکھا دوں جو ان تمام صورتوں سے بہتر ہوں جو لوگ پڑھتے ہیں؟ میں نے عرض کیا, کیوں نہیں یا رسول اللہ. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھائیں, پھر نماز کھڑی ہوئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ گئے اور نماز میں یہی دو صورتیں پڑھیں. پھر میرے پاس سے گزرتے ہوئے فرمایا, اے عقبہ, تم کیا سمجھے, کیا سمجھ آئی بات؟ یہ دونوں صورتیں سوتے وقت بھی پڑھا کرو اور بیدار ہو کر بھی پڑھا کرو. عام طور پر سوتے وقت ہم سب اس کا اہتمام کرتے ہیں, لیکن صبح اٹھ کر نہیں پڑھتے. صبح شام کی جو دعائیں ہیں ان میں بھی یہ صورتیں پڑھی جاتی ہیں, تو یعنی اس وقت بھی پابندی کرنی چاہیے. تہجد, قبولیت کا خاص وقت. حضرت جابر سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا, ان فی اللیل لساعتا لا یوافقها رجل مسلم یسأل اللہ خیرا من امر الدنیا والآخرۃ الا اعطاه ایاہ وذلك کل لیلۃ. صحیح مسلم. رات میں ایک گھڑی ایسی ہے کہ اس وقت جو مسلمان اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی بھلائی مانگے گا تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور عطا فرما دیں گے, اور یہ گھڑی
हर रात में होती है, ये घड़ी हर रात में होती है, लेकिन हम उस घड़ी को मिस कर जाते हैं। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा मालिक और रब तबारक व तआला हर रात को जिस वक्त आखिरी तिहाई रात बाकी रह जाती है आसमानी दुनिया की तरफ नुजूल फरमाता है और इरशाद फरमाता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे और मैं उसकी दुआ कबूल करूँ, कौन है जो मुझसे मांगे मैं उसको अता करूँ, कौन है जो मुझसे मगफरत और बख्शिश चाहे मैं उसको बख्श दूँ। तो खुसूसी तौर पर बख्शिश का वक्त है। कुरान मजीद में भी आता है ना, वो बिल असहारी हम यस्तग़फिरून, और सहरी के वक्त वो इस्तग़फार करते हैं। तो और दुआओं के साथ साथ अपनी बख्शिश की दुआ मांगना भी ज़रूरी है, क्योंकि हम इंसान हैं, खताकार हैं, गलतियाँ हैं हमें, और नहीं मालूम किस दिन इस दुनिया से चले जाएं। तो बोझ ले के दिल पे न जाएं, दिल के इत्मीनान के साथ जाएं, क्योंकि इंसान जिस हाल में मरेगा उसी में उठेगा। अगर दिल की बेचैनी के साथ दुनिया से रुखसत हो रहे हैं, हसरतें लिए दिल में, तो फिर मर के भी हसरतें साथ ही रहेंगी, क्योंकि मरने के बाद दिल तब्दील नहीं होगा। तो इन तमाम चीज़ों का इलाज क्या है कि इंसान साथ के साथ अपनी सफाई करता रहे, साथ के साथ इस्तग़फार करता रहे। अल्लाह ताला का बंदे से करीब आना, हजरत आमिर इब्न अबसा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्रबु मा यकून अर्रब मिन अल-अब्द फी जौफ अल-लैल अल-आखिर فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن। रात के आखिरी हिस्से में रब अपने बंदे के बहुत ज्यादा करीब हो जाता है, अगर तुम उस वक्त अल्लाह ताला का जिक्र करने वालों में से हो सको तो ऐसा कर लिया करो। ठीक है कि जब अल्लाह बंदे के करीब हो, यानी इंसान अल्लाह ताला के कुर्ब को महसूस भी करता, उस वक्त खुसूसी तौर पर अल्लाह का जिक्र करना चाहिए, दुआएं मांगनी चाहिए। वो वक्त है ही इस काम के लिए। बाज लोग किसी जॉब की वजह से, बीमारी की वजह से, किसी सफर वगैरह की वजह से अगर कभी उठ भी जाए आधी रात के बाद, या तहज्जुद के वक्त जाग भी रहे हों, तो भी इधर उधर की बातें, गपशप, हंसी मजाक और चीजें चल रही होती हैं, लेकिन उस दिन में आने वाले उस मौके को भी इस्तेमाल नहीं करते, फायदा नहीं उठाते। ये बहुत जरूरी है कि हम इन तमाम औकात में अल्लाह की तरफ रागिब हों, और हमें इन औकात की फजीलत और दूसरे औकात के मुकाबले में अफजलियत भी पता हो, ताकि खूब खूब फायदा उठा सकें। बेहतरीन नमाज। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फर्ज नमाज के बाद सबसे अफजल दरमियान रात की नमाज है नमाज तहज्जुद। कुर्ब हासिल करने का जरिया। हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज तहज्जुद की पाबंदी करो, क्योंकि यह पाबंदी तुमसे पहली कौमों के नेक लोगों का तरीका और शियार रहा है, और यह तुम्हारे लिए अपने रब का कुर्ब हासिल करने का बेहतरीन तरीका है, और कोताही को मिटाने वाला और गुनाहों से बाज रखने वाला है, यानी इंसान की कोताहियां, कमियां जो हो जाती हैं उनको खत्म करने वाला है। तहज्जुद शुक्रगुजारी का जरिया। हजरत मुगीरा बिन शोबा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कदर तवील क़याम फरमाया, यानी रात को इतनी तवील तहज्जुद की नमाज पढ़ी कि आपके कदम मुबारक सूज गए। तो आपसे अर्ज किया गया कि आप ऐसा क्यों करते हैं जबकि आप गुनाहों से पाक हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो क्या मैं इस एहसान अजीम का ज्यादा शुक्र करने वाला बंदा न बनूं? यानी अल्लाह ने मुझ पर जो एहसान किया है कि नबूवत अता की, अपनी नेमत अता की, दीन मुकम्मल किया, तो उसके लिए मैं शुक्र गुजार न बनूं? तो इसका मतलब यह है कि शुक्र गुजारी के लिए इंसान को मजीद अपनी रूटीन से हटकर ज्यादा इबादत करनी चाहिए, चाहे नमाज की शक्ल में, या सदका खैरात, या रोजा रखकर, या कोई भी अच्छा अमल या इबादत करके। कबूलियत दुआ का मौका। हजरत उबादा बिन सामित से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी रात के वक्त आंख खुल जाए और वो जागने पर यह कलिमात कहे, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर अल्हम्दुलिल्लाह व सुभानल्लाह व ला इलाहा इल्लल्लाह व अल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, फिर कहे, अल्लाहुम्मा अग़फिरली, या कोई दुआ करे तो दुआ कबूल होगी, और अगर बिस्तर से उठकर वुज़ू करे और नमाज पढ़े तो उसकी नमाज मकबूल होगी। सही बुखारी की रिवायत है ये, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, उसी की बादशाहत है, उसी के लिए तमाम तारीफ है, और वो हर चीज पर कादिर है,
سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اللہ بہت بڑا ہے، اور اللہ کی توفیق کے بغیر گناہ چھوڑنے کی طاقت اور نیکی کرنے کی قوت نہیں ہے، اے اللہ مجھے بخش دے۔ پھر ہے ہاتھ دھونا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا استيقظ احدكم من نومه فلا يغمس يده في الاناء حتى يغسلها ثلاثا فانه لا يدري اين باتت يده۔ صحیح مسلم۔ جب تم میں سے کوئی اپنی نیند سے بیدار ہو تو اپنے ہاتھ کو کسی برتن میں نہ ڈالے یہاں تک کہ اس کو تین مرتبہ دھو لے، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ اس کے ہاتھ نے رات کہاں گزاری۔ جب سوتے وقت انسان غافل ہوتا ہے تو اس لیے بہتر ہے کہ جب انسان اٹھے تو کسی اور برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنے ہاتھ دھوئے۔ مسواک کرنا۔ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام لیتہجد یشو صفاہ بالسواک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد کے لیے اٹھتے تو اپنے منہ میں مسواک کو دائیں بائیں ملتے تھے، اوپر نیچے نہیں، رائٹ اینڈ لیفٹ۔ آل عمران کی آخری 10 آیات پڑھنا۔ بیدار ہونے پر نیند کا غلبہ دور کرنے کے لیے آنکھیں ملیں اور سورۃ آل عمران کی آخری 10 آیات کی تلاوت کریں۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ اور اپنی خالہ حضرت میمونہ کے گھر میں رات گزاری۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں تکیے کے عرض کی طرف لیٹ گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی اہلیہ نے تکیہ کی لمبائی پر آرام فرمایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوتے رہے اور جب آدھی رات گزر گئی ہے اس سے کچھ پہلے یا کچھ بعد آپ بیدار ہوئے اور اپنے ہاتھوں سے اپنی نیند کو دور کرنے کے لیے آنکھیں ملنے لگے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ آل عمران کی آخری 10 آیتیں تلاوت فرمائیں، ان فی خلق السماوات والارض سے آخر تک۔ نماز تہجد۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی نماز میں قرات کبھی بلند آواز سے کرتے تھے اور کبھی آہستہ آواز سے۔ چینج کی ضرورت کیوں ہوتی؟ کبھی بلند کبھی آہستہ۔ ہم جب ایک چیز کو لے لیتے ہیں تو بس اس کو ایک خاص ڈبے میں ڈال کے اتنا ہی رکھتے ہیں، آگے پیچھے نہیں کرتے، تو کیا ضرورت ہوتی ہے چینج کی؟ کیوں چینج کرنا چاہیے؟ عمل میں بہتری آتی۔ کسی بھی چیز کی جب روٹین ہوتی ہے نا، مثلاً اگر کھانے میں ایک ہی چیز روز کھا رہے ہیں، روٹین میں آسانی تو بہت ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی روٹین کو توڑنا بھی چاہیے، کیونکہ اس کے بعد پھر انسان دوبارہ اپنی روٹین میں آتا ہے تو بہت اچھی طرح کام کر لیتا ہے۔ ہر روز جب سوچنا پڑتا ہے تو دماغ ایکٹیو بھی رہتا ہے، ورنہ آپ اٹھے ایک روٹین میں اور وضو کیا اور جا کے کھڑے ہو گئے، تہجد بھی پڑھ لیے، سب کچھ کر لیا، لیکن اس کا اثر دل پہ نہیں پہنچتا۔ یعنی ہمارے بہت سے اعمال ایسے ہیں جن کا اثر ہمارے ظاہر پر ہی رہتا، اندر نہیں جاتا۔ ہونا کیا چاہیے؟ کہ ہماری سوچوں اور نیتوں کا اثر ہمارے عمل میں دکھائی دینا چاہیے، اور جو ہم عمل کرتے ہیں اس کا اثر ہمارے دل تک جانا چاہیے، روح تک جانا چاہیے۔ بہت دفعہ ہم عمل کر رہے تھے، کام کر رہے تھے، لیکن مشین بن کے، روٹین میں، اس کے اندر کوئی روح نہیں ہوتی، کوئی جان نہیں ہوتی، کوئی خوشی نہیں ہوتی۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایک گیپ ہے نا، فاصلہ ہے۔ اگر سردی گرمی کا اثر ہمارے دل تک جاتا ہے تو اچھے کام کا اثر بھی دل تک جانا چاہیے۔ نیکی وہ ہے نا جسے کرنے کے بعد انسان کے دل کو خوشی حاصل ہوتی، اور گناہ وہ ہے جس پر تیرا دل کھٹکے، دل میں کھٹکا آ جائے، ٹھیک نہیں کیا، اچھا نہیں کیا، بس وہیں سے اپنے آپ کو پکڑ لے، اثر گیا نا دل پر۔ اصل نیکی اور اصل گناہ یہی ہوتا ہے کہ جو دل پر اثر انداز ہوتا ہے۔ تو دل کی اصلاح کا انحصار کس پر؟ اچھے عمل پر۔ اور اچھے عمل کی بنیاد کس پر؟ اچھی نیت پر۔ نیت، عمل، دل۔ دل میں ہی نیت ہوتی ہے، اور پھر دل اچھا ہو گیا، پھر اچھا عمل کیا، پھر آپ کی نیت اور اچھی ہوئی، پھر تو وہ ایک ایسا سرکل بنتا ہے کہ جس میں آپ کی مسلسل ترقی ہوتی جاتی۔ اگلی حدیث ہے، عاصم بن حمید فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے سوال کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا قیام اللیل تہجد کس چیز سے شروع فرمایا کرتے تھے؟ انہوں نے کہا، تم نے مجھ سے وہ بات پوچھی ہے جو تم سے پہلے کسی نے نہیں پوچھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو کہتے، اللہ اکبر 10 بار، الحمدللہ 10 بار، سبحان اللہ 10 بار، لا الہ الا اللہ 10 بار، استغفر اللہ 10 بار، اور پھر یہ دعا پڑھتے، اللہم اغفر لی واہدنی وارزقنی وعافنی ویتعوذ من ضیق المقام یوم القیامہ، یعنی اللہم انی اعوذ بک من ضیق المقام یوم القیامہ۔
یعنی یہ دعا میں الفاظ اس طرح بھی ہونے چاہیے، اے اللہ مجھے بخش دے، مجھے ہدایت دے، مجھے رزق عطا فرما، اور مجھے آرام اور راحت سے بہرور فرما. اور قیامت کے روز میدان حشر میں کھڑے ہونے کی تنگی سے پناہ مانگتے تھے کہ وہاں کھڑا ہو کے تنگ نہ ہو جاؤں، یہ تنگ جگہ پہ نہ کھڑا. اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے دعا مانگتے تھے تو ہمیں نہیں مانگنی چاہیے، لیکن ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ یہ بھی دعا ہوتی. اللہم انی اعوذ بکا من ضیق المقام یوم القیامہ. عبداللہ بن عباس کی روایت ہے کہ ایک رات وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سوئے تو دیکھا کہ آپ رات میں بیدار ہوئے، مسواک کرنے کے بعد وضو کیا. آپ نے آیت مبارکہ ان فی خلق السماوات والارض سورت کی آخری آیت تک تلاوت کی. اس کے بعد آپ نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور دو رکعتیں ادا کی، جن میں قیام اور رکوع اور سجود کو لمبا کیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہو کر سو گئے، یہاں تک کہ خراٹے لینے لگے. اسی طرح آپ نے تین بار کیا اور چھ رکعت ادا کی. ہر مرتبہ آپ سو کر اٹھنے کے بعد مسواک کر کے وضو کرتے اور قرآن کی مذکورہ بالا آیات تلاوت کرتے. آخر میں آپ نے تین رکعت وتر پڑھی. اس کے بعد بلال نے آپ کو فجر کی نماز کی اطلاع دی تو آپ نے نیند سے بیدار ہو کر بغیر وضو کیے نماز ادا کی، یعنی اس وقت آپ سوئے نہیں تھے کیونکہ سونے سے وضو نہیں رہتا. اس رات آپ نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی، اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی لسانی نورا واجعل فی سمعی نورا واجعل فی بصری نورا واجعل من خلفی نورا ومن امامی نورا واجعل من فوقی نورا ومن تحتی نورا اللہم اعطنی نورا. اے اللہ ڈال دے میرے دل میں نور، میری زبان میں نور، اور میرے کان میں نور، اور میری آنکھوں میں نور، اور بنا دے میرے پیچھے نور، اور میرے آگے نور، اور بنا دے میرے اوپر نور، اور میرے نیچے نور. اے اللہ مجھے نور عطا فرما. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مختلف دعائیں بھی پڑھنی چاہیے، کسی رات ایک دعا، دوسری رات دوسری دعا، تیسری تیسری. اور اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں کہ دعاؤں کو اچھے اچھے کاغذوں پر خود لکھ کر کہیں رکھ دیں گھر میں، تاکہ آپ ان کو پھر پڑھ سکیں. ہم ڈیکوریشن کے لیے مختلف چیزیں استعمال کرتے ہیں، لیکن اچھی کیلیگرافی میں لکھی ہوئی دعائیں بہترین ڈیکوریشن ہو سکتی ہیں کہ جن کو ہم یاد دہانی کے لیے اگر کہیں لگائے ہوئے ہوں تو نماز کے وقت یا تہجد کے وقت یاد آ سکتا ہے. مثلا رمضان میں تو سبھی لوگ اٹھتے ہیں سحری کے وقت، کچن میں ایسی دعاؤں کے پوسٹر لگا دینے چاہیے، اسٹیکر لگا دینے چاہیے، تاکہ کام کے دوران بھی آپ کی نظر پڑتی رہے اور آپ ان دعاؤں کو پڑھتے رہیں. کوئی بھی طریقہ ہو یاد دہانی کا، لیکن یہ کہ جو جانے اس پر عمل کی کوئی صورت اختیار کرے، ورنہ تو پڑھیں گے جانیں گے کتاب بند اور ہمارا عمل وہی جو پہلے تھا، فائدہ کچھ نہیں. اب دیکھیے کہ مثلا آپ نے کہیں کچھ کھایا، آپ کو ریسیپی بہت اچھی لگی، وہ فوڈ اچھی لگی، آپ نے ریسیپی لی، گھر لا کے آپ کیا کرتے ہیں؟ ریسیپی کو ٹرائی کرتے ہیں. اس کے لیے آپ کو اس تمام چیزیں منگوانی پڑتی ہیں، خریدنے کے لیے جات خود جانا پڑتا ہے یا کسی کو بھیجنا پڑتا ہے. پھر جب وہ چیزیں آتی ہیں تو بعض اوقات ان کو صاف کرنا پڑتا ہے. پھر اس کے بعد آپ ان کو اچھا خاصا ٹائم لگا کر پکاتے ہیں، پھر جا کر وہ مزہ اٹھاتے ہیں. تو ایک زبان کے مزے کے لیے ہم ساری بھاگ دوڑ، تگ و دو، سب کچھ کر لیتے ہیں، لیکن ایک حدیث پر عمل کرنے کے لیے، ایک اچھی بات پر عمل کرنے کے لیے ہم کوئی عملی طریقہ اختیار نہیں کرتے کہ اچھا یہ ریسیپی اب وہ پر لطف چیز بنے گی کیسے. اس کے بیچ کے مراحل ہم بھول جاتے ہیں. مثلا آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں، نسخہ لکھوا کے گھر لا کے سجا کے رکھتے ہیں، بات نہیں بنے گی جب تک آپ کیمسٹ پہ یا فارماسسٹ کے پاس نہیں جائیں گے اور جا کر اس کو خریدیں گے نہیں، اور پھر لا کر اس کے اوقات طے کر کے ان کے مطابق کھائیں گے نہیں. ورنہ تو ڈاکٹر کے پاس جانا ہی بیکار تھا، اگر آپ نے دوا نہیں لینی تھی، کھانی نہیں تھی، پھر کیوں گئے تھے؟ کیوں جاتے ہیں ڈاکٹر کے پاس مشورے کے لیے، علاج کے لیے؟ پھر جب وہ بتاتا ہے اور ہم عمل نہیں کرتے تو آپ تو فیس ضائع کر رہے ہیں، ایک کے بعد ایک دفعہ حاصل کچھ نہیں آتا. تو اسی طرح کچھ لوگ دین کو بھی پڑھتے ہیں، فیس بھی دیتے ہیں، جاتے بھی، آتے بھی، تھکتے بھی، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن جب عمل کی باری آتی ہے تو کچھ بھی نہیں کرتے. تو وہ جو بیچ کا مرحلہ ہے اس کے طریقے سوچا کریں کہ یہ کام مجھے کرنا پھر کس طرح. یہ تو پتہ چل گیا کیا کرنا ہے، لیکن یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ کیسے کرنا ہے مجھے، کیونکہ جب تک کیسے کا حل نہیں ہوگا آپ کے پاس اس وقت تک کر نہیں سکیں گے. اور پھر یہ کہ کب کرنا ہے اور کس موقع پر کتنا کرنا ہے. چلیے آگے ہے. سیدنا عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں تہجد کے لیے کھڑے ہوتے فرماتے، اللہم لک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیہن ولک الحمد لک ملک السماوات والارض ومن فیہن
ولك الحمد انت نور السماوات والارض ولك الحمد انت ملك السماوات والارض ولك الحمد انت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق ولك الحمد انت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنه حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اے اللہ، ہر طرح کی تعریف تیرے لیے ہے، تو سنبھالنے والا ہے آسمان و زمین کا اور ان چیزوں کا جو ان کے درمیان ہے، اور تیری ہی تعریف ہے، تیرے ہی لیے آسمان اور زمین اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں پر حکومت ہے، اور تیری ہی تعریف ہے، تو نور ہے آسمان و زمین کا اور ان چیزوں کا جو ان کے درمیان ہے، اور تیری ہی تعریف ہے، تو بادشاہ ہے آسمان و زمین کا اور ان چیزوں کا جو ان کے درمیان ہے، اور تیری ہی تعریف ہے، تو سچا ہے اور تیرا وعدہ سچا ہے اور تیرا ملنا برحق ہے اور تیری بات سچی ہے اور جنت اور دوزخ برحق ہے اور تمام پیغمبر برحق ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں اور قیامت برحق ہے. اے اللہ، میں تیرا فرما بردار ہوں اور تجھ پر ایمان لایا ہوں اور تجھ پر بھروسہ کیا ہے اور تیری طرف رجوع کرتا ہوں اور تیری مدد سے مخالفین کے ساتھ جھگڑتا ہوں اور تجھ ہی کو حاکم بناتا ہوں. تو میرے اگلے پچھلے ظاہر و پوشیدہ گناہوں کو معاف فرما دے. تو ہی آگے اور پیچھے کرنے والا ہے، کوئی معبود نہیں مگر تو ہی. یا فرمایا، تیرے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں. فجر کی سنتوں کے بعد تھوڑی دیر کے لیے دائیں پہلو پر لیٹنا. ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنتیں پڑھنے کے بعد اپنے دائیں پہلو پر لیٹ جایا کرتے تھے. لہذا فجر کی سنتیں پڑھنے کے بعد اجر و ثواب کو حاصل کرنے کی خاطر اپنے دائیں پہلو پر لیٹ جائیں، پھر تھوڑی دیر کے بعد مسجد میں چلے جائیں، مرد حضرات یا خواتین جو ہیں وہ نماز پڑھنے. لیکن یہ اس کے لیے جو تہجد پیچھے پڑھ کے تھک چکا ہو. اس میں بھی حکمت یہ ہے نا کہ انسان پھر اگر تھکے ہوئے فرض پڑھ رہا ہے تب تہجد تو نفل اب آ رہا، اس وقت تو آپ بہت چاقو چوبند تھے، لیکن جب اصل نماز کا وقت آیا تو آپ بس جلدی میں ختم کرنا چاہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ انسانی فطرت کو جانتے سمجھتے تو ہمیں کہا گیا کہ چلو تھوڑا سا لیٹ جاؤ، مگر سونا نہیں. نماز فجر کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل. عن جابر بن سمرہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا صلی الفجر جلس فی مصلاہ حتی تطلع الشمس حسنا. حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب فجر کی نماز ادا کر لیتے تو اپنی جگہ پر بیٹھے رہتے یہاں تک کہ آفتاب اچھی طرح نکل آتا. نماز فجر کے بعد کیے جانے والے عمل پر ثواب. حضرت انس نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے فجر کی نماز با جماعت ادا کی، پھر سورج نکلنے تک بیٹھا رہا، اللہ کو یاد کرتا رہا، پھر دو رکعت نماز ادا کی، تو اسے مکمل ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ملے گا. اور آپ نے تاکید کے لیے لفظ مکمل کو تین مرتبہ دہرایا، مکمل مکمل مکمل. لیکن اس وقت ہم سب کو کتنا رش ہوتا ہے، کتنی جلدی ہوتی. بچوں کو سکول جانا ہے، خود جانا ہے، ایسا کرنا ہے، ویسا کرنا ہے، یہ کام کر لیں، وہ کام کر لیں، اور چھٹی کے دن بھی پھر ہم کو سونا ہوتا ہے تو ہم یا کچھ اور کرنا ہوتا ہے. تو چلیے روزانہ نہ صحیح، ہفتے میں ایک دن کو رکھ لیں اس کام کے لیے. چلے اگر ہفتے میں ایک دن نہیں تو مہینے میں صحیح، اگر مہینے میں نہیں تو رمضان میں صحیح. یعنی کبھی تو زندگی میں کر ہی لیں، سال میں ایک دفعہ آج عمرہ کر لیں، قیلولہ کرنا. حضرت انس فرماتے ہیں، کننا نبکر بالجمعاتی ونقیل بعد الجمعاتی. ہم جمعہ جلدی پڑھ لیا کرتے تھے اور جمعہ کے بعد قیلولہ کرتے تھے، یعنی واپس آ کر آرام کرتے تھے. ایک ایک چیز کے اوپر نا الگ الگ ورک کریں. اچھا یہ کام کر لیا میں نے، پھر اگلے دن دوبارہ. آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو ایک کتاب ہے نا آداب زندگی، اس میں بھی کئی آداب لکھے ہوئے ہیں. میں نے اس کتاب کو کئی بار پڑھا ہے. اور کس طرح پڑھتی تھی؟ میں صرف ایک پیج پڑھتی، سارا نہیں پڑھتی، ایک پیج پڑھتی تھی، پھر اگلے دن دوبارہ دیکھتی، اچھا یہ کر لیا. اس میں اگر دعا آتی تو میں اس کو یاد کرتی تھی. اچھا جب یاد نہیں ہوتی تھی تو میں لکھ کے کسی کاغذ پر، مثلاً واش روم کی دعا ہے تو اس وقت سٹیکر وغیرہ نہیں ملتے تھے اتنے جب میں چھوٹی تھی، تو میں ہاتھ سے لکھ کے تو باہر کے دروازے کے اوپر لگا دیتی تھی. جتنے دن میں یاد ہوتی اس کے پر ہٹا دیتی. مجھے اب بھی یاد ہے کہ میں نے صبح شام کی دعائیں
जहाँ हमारे घर में एक बाहर सहन में एक सिंक लगा हुआ था, तो सिंक के साथ एक दीवार थी, उस दीवार पर मैंने पेंसिल से वो दुआएं लिख दी और जब तक वो मुझे याद नहीं वो लिखी नहीं, जब याद हो गई तो उनको मिटा दिया, क्योंकि मैं हर रोज जब वो वजू करने शाम को जाती तो मुझे याद आ जाता वो मैंने दुआएं पढ़नी है, फिर वहां खड़े होकर उनको देख के वो पढ़ लेती, फिर इसी तरह एक एक करके करके रिप्लेस करती गई और वो खत्म हुआ। तो हर काम के करने का कहीं ना कहीं याददाश्त लिखे, अच्छा ये काम करना है वो वहां लिख लिया। अब मसलन ये जो दुआ है ना, रात को आंख खोले तो पढ़े तो दुआ कबूल होती, इसको मैंने एक कागज के ऊपर अपने हाथ से लिखा और एक स्टैंड के अंदर खड़ा करके वो मैंने अपने बेड साइड टेबल के साथ रख लिया और वो कई दिन मतलब महीना डेढ़ वो वहीं रहा। हर रोज मैं देखती हूँ कि ओह ये पढ़नी है, हर रोज देखती अच्छा पढ़नी है पढ़नी है, हत्ता कि वो याद हो गई और आदत में आ गई, अब वो वहां से उठा दिया। तो यह है कि हर आदत के लिए आपको अपने साथ एक वर्क करना पड़ता है, हत्ता कि वो आपकी रूटीन बन जाए फिर छुटे ना। जी निस्फ रात के बाद फिर आप पढ़ें, पिछली रात की नमाज है। इशा और तहज्जुद में फर्क यही है कि इशा पहली रात की नमाज है और तहज्जुद पिछली रात की नमाज है। अगर आप नहीं सोए कितना बाद में पढ़ते हैं, 12 बजे तक नहीं, इशा की नमाज के लिए जो बेहतरीन वक्त है वो ताखीर से पढ़ना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को देर से भी पढ़ाई, लेकिन आप डरते थे कि फिर लोगों के लिए बड़ी तकलीफ देह चीज हो जाएगी, तो इसलिए फिर थोड़ा अर्ली पढ़ा दें। आप खाने को थोड़ा सा और अर्ली कर लें, ये कहीं लिखा तो नहीं कि सुन्नत के लिए जरूरी है कि बैठ कर वजू करें, कहीं भी कर खड़े भी बैठे कोई फर्क नहीं इससे। वो तो वजू के बाद पढ़ी जाती है दुआ, दरमियान में तो कोई दुआ नहीं है, नहीं इसके साथ कोई इसका लिंक नहीं। जी पूरा वजू मुकम्मल करने के बाद दुआ पढ़ी जाती है और वो वजू करके आप बाहर आ जाइए और दुआएं पढ़ लीजिए, कोशिश करें तो शायद बेहतरी हो जाए, दिन को सो जाए। अब ये बातें बहुत पहले पता हो जानी चाहिए ताकि इस तरह की चीजें फिर आदत में ना आए।